चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की इंडोनेशिया के सदर से मुलाकात, खित्ते की सिक्योरिटी और दो तरफा दिफाई ताल्लुकात पर तबादला ख्याल। दोनों रहनुमाओं का पाक इंडोनेशिया मुसल्लह फौज के दरमियान मजबूत दिफाई ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम बनाने के अज़्म का इजहार। ISPR के मुताबिक इंडोनेशिया के सदर ने पाकिस्तान की मुसल्लह फौज की पेशेवराना महारत को सराहा, कहा पाकिस्तान खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के फरोग में अहम किरदार अदा कर रहा है। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा, पाकिस्तान इंडोनेशिया के साथ देरीना दिफाई ताल्लुकात को कदर की निगाह से देखता है। पाकिस्तान और इंडोनेशिया के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन के मुआहिदों और मुफाहमती याददाश्तों का तबादला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और इंडोनेशिया के सदर की तकरीब में शिरकत। पाकिस्तान और इंडोनेशिया के दरमियान आला तालीम के शोबे में ताउन का मुआहिदा। छोटे और दरमियाने कारोबार की तरक्की, तारीखी दस्तावेज़ात और रिकॉर्ड महफूज बनाने, मनशियात स्मगलिंग की रोकथाम के लिए मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत किए गए। हलाल तिजारत और सर्टिफिकेशन के लिए मुफाहमती याददाश्त की दस्तावेज का भी तबादला हुआ। पाकिस्तान और इंडोनेशिया के ताल्लुकात 75 साल पर मबनी है। पाकिस्तान और इंडोनेशिया के ताल्लुकात हर आजमाइश पर पूरे उतरे हैं। दोनों ममालिक के ताल्लुकात मजीद बुलंदियों को छुएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज और इंडोनेशिया के सदर की मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा इंडोनेशिया के किसी भी सदर का ये 7 साल बाद पाकिस्तान का पहला दौरा है। आज की बातचीत इंतहाई मस्बत और तामीरी रही। सदर इंडोनेशिया की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को इंडोनेशिया के दौरे की दावत। सदर इंडोनेशिया ने कहा, पाकिस्तान में शानदार इस्तकबाल और मेज़बानी पर मशहूर हूँ। तालीम, तिजारत, ज़राअत, टेक्नोलॉजी के शोबों में ताउन को फ़रोग़ देंगे। वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद इसहाक़ डार की ईरानी हम मनसब अब्बास इराक़ची से टेलीफोनिक राबता। दोनों रहनुमाओं का पाक ईरान दो तरफ़ा ताल्लुकात और खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तबादला ख्याल। हालिया आला सतही मुलाकातों और राबतों को सराहा गया। खित्ते के अमन, इक़्तिसादी ताउन, सरहदी उमूर और मुश्तरका चैलेंजेस पर बातचीत हुई। पाक ईरान ने इलाकाई इस्तेहकाम और बाहमी ताउन को मजबूत बनाने के लिए करीबी मुशावरत पर इत्तफ़ाक़ किया। दोनों वज़राए ख़ारजा ने अशकाबाद में इंटरनेशनल फोरम पर मुलाकात की उम्मीद जाहिर की। इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात का शेड्यूल जारी। इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात 15 फरवरी को होंगे। पोलिंग सुबह 8 से शाम 4 बजे तक होगी। कागजात नामजदगी 22 से 27 दिसंबर तक जमा करवाए जाएंगे। अपीलें 5 से 8 जनवरी तक दायर की जा सकेंगी। ट्रिब्यूनल्स 9 से 13 जनवरी तक तमाम अपीलों का फैसला करेंगे। इलेक्शन कमीशन का कहना है, तमाम इंतजामी और इंतखाबी तैयारियां मुकर्रर शेड्यूल के मुताबिक जारी की जाएंगी। टैक्स कलेक्शन में सिंध की सूरत हाल दीगर सूबों से बेहतर करार। टैक्स कलेक्शन में सूबों ने विफाक का रिकॉर्ड तोड़ दिया। गुड्स पर सेल्स टैक्स जमा करने की जिम्मेदारी सूबों को दी जाए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी भुट्टो जरदारी का विफाक से बड़ा मुतालबा। कहा, विफाकी हुकूमत की मुश्किलात को दूर करना किसी एक सूबे का काम नहीं। हम टारगेट पूरा करते हैं तो सारे पैसे विफाक को देने के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान के हर सेक्टर में मौके है जिसका हमें फ़ायदा उठाना चाहिए। विफाक हमारे पैसों से अपनी माशी मुश्किलात दूर कर सकेगा। सिंध ने सबसे कम खर्च वाली बिजली मंसूबे दिए। बिलावल भुट्टो का दावा, बोले थरकोल से ट्रांसमिशन लाइन के जरिए फैसलाबाद तक सस्ती बिजली पहुंचाई। अवाम ने 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस अनासिर को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया है। पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए कानून बैरिस्टर दानियाल चौधरी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा रियासती और हुकूमती इदारों पर अवाम का एतमाद पहले से ज्यादा मजबूत हुआ है। सोचना होगा हम अपनी नई नस्ल को क्या सिखा रहे हैं। 9 मई वाले अपने इदारों को बुरा भला कहते हैं, आप हकीकत में दुश्मन को मौका दे रहे हैं। कौमें गाली गलोच और नफरत से नहीं बनती। मौजूदा हुकूमत हालात को दुरुस्त में लेकर जा रही है और मुल्क को इस्तेहकाम की तरफ बढ़ाया जा रहा है। अदयाला में बैठे शख्स की सजा दी चौक नहीं, अदालतों से माफ होगी। विफाक के साथ दलील और दलाइल के साथ बात करनी चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान की सूरत हाल अबतर है। अमन व अमान की सूरत हाल बेहतर करना सूबाई हुकूमत की तरजीह होनी चाहिए। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की हरीफ जमात पर कड़ी तनकीद। कहा, खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान नहीं होगा तो तरक्की कैसे होगी। अमन के बगैर तरक्की का ख्वाब पूरा नहीं हो सकता। अफगानिस्तान की सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही है। अडयाला की दीवारों ने इस शख्स को जहनी मरीज बना दिया है। धमकियां देने वाला आज मजलूम बना बैठा है। फितना की सियासत और पाकिस्तान इकट्ठे नहीं चल सकते। बानी PTI अपने दौर में मुखालिफिन को धमकियां देते थे।
بھارتی میڈیا پی ٹی آئی کا منفی بیانیہ پھیلاتا ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی پریس کانفرنس، کہا پی ٹی آئی نے آئی ایم ایف کو خطوط لکھے، ملک کو دیوالیہ کرنے کے لیے ہر حربہ استعمال کیا، 11 کھلاڑیوں نے ورلڈ کپ جیتا، آپ اکیلے اس کے مالک بن گئے ہیں۔ اڈیالہ کا قیدی اب بانی ایم کیو ایم پارٹ 2 بن چکا ہے۔ وسائل کی کمی کو امن کے قیام میں رکاوٹ نہیں بننے دیں گے، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی زیر صدارت کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کا اہم اجلاس، سی ٹی ڈی کے 186 ڈکٹیٹس کو 638 مستقل فیلڈ آپریٹرز میں تبدیل کرنے کی اصولی منظوری دے دی۔ فیلڈ آپریٹرز سائبر پیٹرولنگ، انٹیلیجنس، سرویلنس اور فیلڈ آپریشنز انجام دیں گے۔ 4 ارب 23 کروڑ روپے لاگت سے سی ٹی ڈی کی ضلعی سطح پر توسیع، پشاور میں نئے سی ٹی ڈی ریجنل ہیڈ کوارٹرز کے قیام اور 21 اضلاع میں دفاتر کی تعمیر بحال، سی ٹی ڈی کی گاڑیوں، اسلحہ اور جدید آلات کی فراہمی کے لیے 7 ارب 77 کروڑ روپے کی منظوری دے دی گئی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا بڑا اقدام، کینسر اور دل کے مریضوں کا علاج اب حکومت کرے گی۔ سی ایم اسپیشل انیشیٹو کارڈ کے ذریعے 10 لاکھ تک علاج کی سہولت، پہلے مرحلے میں 45,000 مریض مالی بوجھ سے آزاد ہو جائیں گے۔ کینسر اور کارڈیولوجی انسٹیٹیوٹ سرگودھا 31 جنوری تک فعال کرنے کی ہدایت۔ جناح انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی لاہور 15 فروری سے فنکشن ہوگا۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ پنجاب کے اسپتالوں میں 11 ماہ میں 7 لاکھ سے زائد سرجریز کی گئی۔ یہ پروگرام پنجاب میں صحت کے نظام میں انقلابی تبدیلی لانے کی بنیاد رکھے گا۔ پنجاب میں ڈیجیٹل گورننس کا آغاز، ای بلنگ کا نظام متعارف، شہری بلدیاتی فیس اور پانی کے چارجز موبائل اور ڈیجیٹل وارڈ سے ادا کر سکیں گے۔ ای بلنگ نظام 229 مقامی حکومتوں میں نافذ ہوگا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے ویژن کے تحت شفاف اور سہل ادائیگی کا عمل جاری ہے۔ ای بیز، ای ٹینڈرنگ اور دیگر ای گورننس اقدامات مثبت نتائج دے رہے ہیں۔ افتتاحی تقریب میں وزیر بلدیات، چیف سیکرٹری اور پنجاب بینک کے حکام شریک ہوئے۔ گھریلو صارفین کو سردیوں میں بہتر گیس فراہمی یقینی بنائے جائے، وزیر اعظم نے صبح 5 سے رات 10 بجے تک بلا تعطل گیس دینے کا حکم دے دیا۔ وفاقی وزیر برائے پیٹرولیم علی پرویز ملک نے کہا، رواں سال گیس لوڈ شیڈنگ میں واضح کمی آئی ہے۔ قومی اسمبلی میں توجہ دلاؤ نوٹس پر وفاقی وزیر پیٹرولیم کا اظہار خیال، کہا نومبر میں 80 سے 90 ہزار شکایات موصول ہوئیں، 36 گھنٹوں میں 70 سے 80% اوگرا سے متعلق شکایات حل کی ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت صوبائی انسداد پولیو ٹاسک فورس کا اجلاس، وزیر صحت اور دیگر حکام کی وزیر اعلیٰ سندھ کو بریفنگ۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا، دنیا بھر میں پولیو کا خاتمہ ہو چکا ہے مگر پاکستان میں جدوجہد جاری ہے۔ 2025 میں اب تک 30 کیسز سامنے آئے۔ وزیر صحت کے مطابق ماحولیاتی نگرانی کے نتائج کے مطابق 17 میں سے 11 علاقوں میں پولیو وائرس پایا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے ہدایت کی کہ ان علاقوں میں خصوصی پولیو مہم چلائی جائے اور سخت نگرانی جاری رکھی جائے۔ دسمبر 2025 کی مہم میں 10.6 ملین 5 سال سے کم عمر کے بچوں کو پولیو کے قطرے پلانے کا ہدف مقرر کیا گیا۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن سے ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے وفد کی ملاقات، ٹرانسپورٹ سے متعلق منصوبوں کی مالی معاونت پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ ملاقات میں سیکریٹری ٹرانسپورٹ اسد ضامن، سی ای او ٹرانس کراچی فواد غفار سومرو بھی شریک۔ اے ڈی بی کے وفد کی جانب سے ٹرانسپورٹ منصوبوں کے لیے مکمل مالی معاونت کی یقین دہانی۔ شرجیل انعام میمن کا کہنا تھا، حکومت سندھ پاکستان میں پہلی بار بایو گیس سے چلنے والی بسیں چلانے جا رہی ہے۔ کراچی کے لیے بایو گیس پر چلنے والی بسوں کی خریداری کے عمل باضابطہ شروع کیا جائے گا۔ پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کی 13ویں باراکوڈا سمندری مشقوں کا آغاز، 3 روزہ مشقوں کے دوران سی فیز اور ہاربر فیز مشقیں کی جائیں گی۔ 13ویں باراکوڈا مشقوں میں 25 ممالک کی شرکت۔ پہلے روز میری ٹائم سیمینار کا اہتمام۔ میری ٹائم سیمینار کے پہلے دن ملکی اور غیر ملکی ماہرین نے مقالے پڑھے۔ 13ویں باراکوڈا مشق 9 سے 11 دسمبر تک منعقد کی جائے گی۔ دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی انسداد بدعنوانی کا دن منایا جا رہا ہے۔ بدعنوانی کے خاتمے سے متعلق عوام میں شعور اجاگر کرنا مقصد ہے۔ اقوام متحدہ نے سال 2025 کا موضوع اچھے کل کے لیے بدعنوانی کے خلاف نوجوانوں کے ساتھ متحد ہونا قرار دیا ہے۔ کرپشن معاشرے کی بنیادیں کمزور کرتا ہے۔
ترقی و انصاف کا نظام متاثر ہوتا ہے۔ رشوت و ملاوٹ کو قبول کر لینا بدعنوانی کے پھیلاؤ کی بڑی وجہ قرار۔ ماہرین کے مطابق دیانت، شفافیت اور قانون کی حکمرانی سے کرپشن کا خاتمہ ممکن ہے۔ T20 ورلڈ کپ 2026 کے میڈیا رائٹس خطرے میں پڑ گئے۔ بھارتی رپورٹس کے مطابق آئی سی سی کو نئے براڈ کاسٹر کی تلاش درپیش۔ ریلائنس کی جیو اسٹار نے معاہدے کے باقی 2 سال چلانے سے معذرت کر لی۔ کمپنی نے موقف اختیار کیا کہ شدید مالی نقصان کے باعث کام جاری نہیں رکھ سکتے۔ آئی سی سی نے 2026 اور 29 بھارتی میڈیا رائٹس کی دوبارہ فروخت کا عمل شروع کر دیا۔ آئی سی سی کا مطالبہ تقریباً $2.4 بلین، پچھلا سائیکل $3 بلین مالیت کا تھا۔ آسٹریلوی ریکی ٹیم دورہ پاکستان کے انتظامات کا جائزہ لینے لاہور پہنچ گئی۔ ریکی ٹیم قذافی اسٹیڈیم، این سی اے اور ایل سی سی اے گراؤنڈ کا معائنہ کرے گی۔ ذرائع کے مطابق پی سی بی اور سیکیورٹی حکام ریکی ٹیم کو اہم بریفنگ دیں گے۔ آسٹریلیا کی T20 ٹیم اگلے ماہ کے آخر میں پاکستان آئے گی۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان 3 T20 میچز کی سیریز شیڈول ہے۔ تینوں T20 میچز لاہور میں ہونے کا امکان ہے۔